سیکیورٹیز کا بتائیے گا تو ابھی یہ قانونی کاروائی ہم سائیکل آپ کا ہونا چاہیے بڑا ہی انفارچونیٹ ہے اور بارش کی دیوار جو ہاسپٹل میں آپ جو ہے وہ دیکھ رہا ہے ایک ان کا بیٹا ہے جو گیا تھا میرے علاج میں باقی فیملی ممبرس ان کی بیٹی ہیں وہ جہاں پر موجود ہیں اور میم قانونی کاروائی کے حوالے سے انہوں نے کوئی حامی بھری ہے یا کہا ہے نہیں کرنی تھی قانونی کاروائی اس میں جو ہے ایک حادثاتی موت ہے وہ حادثاتی موت کے لیے جو قانونی کاروائی تھینک یو کتنی دیر بعد چلے گی